इदारे सरिया झारखंड ने अपनी शाखा उलमा मसाइक बोर्ड झारखंड का वाइस चेयरमैन इदारे सरिया हजारीबाग के सदर सैयद कामरान हसीब को नियुक्त किया है। सैयद कामरान हसीब लंबे समय से सदर की हैसियत से अपनी जिम्मेदारियों का कुशलतापूर्वक निर्वहन कर रहे हैं। उनके संगठनात्मक अनुभव, धार्मिक सेवाओं और समाज हित में निरंतर सक्रिय भूमिका को देखते हुए इदारे सरिया झारखंड ने उन्हें यह महत्वपूर्ण जिम्मेदारी सौंपी है। उलमा मसाइक बोर्ड झारखंड के वाइस चेयरमैन बनाए जाने पर दारुल कजा जामा मस्जिद हजारीबाग में उनका भव्य स्वागत किया गया। इस अवसर पर इदारे सरिया हजारीबाग के चीफ काजी सह खतीब व इमाम जामा मस्जिद हजारीबाग मुफ्ती अब्दुल जलील सादी, नायब काजी मुफ्ती मोहिब रजा फैजी, सेक्रेटरी कारी दानिश इकबाल, मुख्य संरक्षक कारी जफर अकील, नायब सदर इरफान अहमद काजू व साबिर कुरैशी उर्फ बबलू, नायब सेक्रेटरी रफत इमाम राजू, खतीब इमाम जामा मस्जिद मसरातू मौलाना मोहम्मद मुमताज, खतीब इमाम पसय मस्जिद मौलाना मोहम्मद एजाज, कारी हबीबुर रहमान और नायब इमाम जामा मस्जिद हजारीबाग कारी हसीब रजा इस्माइली सहित बड़ी संख्या में उलमा व जिम्मेदारान मौजूद रहे। उलमा मसाइक बोर्ड जो इदारे सरिया झारखंड की एक ब्रांच है, उसमें आपको एक अहम जिम्मेदारी वाइस चेयरमैन की मिली है, क्या कुछ कहेंगे इसको लेकर? सबसे पहले मैं इदारे शरिया झारखंड की पूरी टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ, खासकर नाज़िम आला झारखंड हज़रत अल्लामा मौलाना कुतुबुद्दीन रिजवी साहब और झारखंड के तमाम काजियान का और हज़रत अल्लामा मुफ्ती आबिद साहब क़िबला का और इनके तमाम ज़िम्मेदारान का और पीर तरीक़त सैयद अलक़मा शिबली साहब का कि जिन्होंने इस नाचीज़ का इंतखाब किया है और मुझे इस ओहदे का एक अहम रुकन वाइस चेयरमैन की सूरत में मुझे चुना है। तो इसमें जो जिम्मेदारी मिली है इसको लेकर क्या कहेंगे, खास करके मुसलमानों से अपील जारी? देखिए, इदारे शरिया पूरे झारखंड में नहीं बल्कि पूरे हिंदुस्तान में काम कर रहा है। 17 स्टेट्स में इदारे शरिया काम कर रहा है और इसके कई शोबे जात हैं। ये जहाँ पर तदरीसी तालीमी काम करता है ये इदारा, वहीं पर इफ्ता और क़ज़ा के अहम मनसब के फरीज़े को इदारे शरिया अंजाम दे रहा है। पूरे हिंदुस्तान में रजिस्टर्ड दारुल क़ज़ा अगर किसी के पास है तो वो इदारे शरिया के पास है और कई फ़ैसले हर ज़िले से होते हैं। इसकी ज़िंदा मिसाल दारुल क़ज़ा हज़ारीबाग में अभी हम सब बैठे हैं और अब तक 300 से ज़ायद 400 से ज़ायद मुक़दमात आ चुके हैं, 150 से ज़ायद फ़ैसले हो चुके हैं। सिर्फ शहर हज़ारीबाग की बात कर रहा हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह कई शोबे जात पर इदारे शरिया काम कर रहा है और इंशाअल्लाह काम करता रहेगा। वक्त में उम्मीद पोर्टल पर इंदराज को लेकर भी इदारे सरिया काफ़ी एक्टिव मोड में जा रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह इदारे शरिया ज़िला हज़ारीबाग की मैं बात करता हूँ, चूँकि इदारे शरिया ज़िला हज़ारीबाग का मैं सदर हूँ इदारे शरिया कमेटी का। इस हैसियत से मैं बात करूँगा, हज़रत अल्लामा इकबाल दानिश साहब जो इदारे शरिया ज़िला हज़ारीबाग के सेक्रेटरी हैं, हम लोगों ने बाज़ाब्ता इसके लिए एक कैंप का आयोजन किया, एक कैंप लगवाया और पूरे शहर, अतराफ़ शहर, यहाँ तक कि दूसरे स्टेट से भी हम लोगों के पास फ़ोन आया और हम लोगों ने रहनुमाई की। ये इदारे शरिया की रहनुमाई से हो पाया है ये कैंप। काफ़ी कुछ काम अभी बाकी है इंदराज को लेकर, क्या अपील जारी करेंगे? मीटिंग चल रही है, बड़ों से भी मीटिंग हो रही है, इदारे शरिया में भी मुसलसल इस पर बात हो रही है। इंशाअल्लाह कोई बेहतर लाएअमल तैयार करके कौम तक पहुँचाया जाएगा। फ़कीर सैयद कामरान हसीब, ज़िला कमेटी हज़ारीबाग का सदर और झारखंड रियासत का वाइस चेयरमैन और खानकाह कादरिया रज़ाकिया हसीबिया रजह शरीफ से हमारा ताल्लुक़ है। मसाइक उलमा बोर्ड में आज सैयद कामरान साहब को हजारीबाग जो रहते हैं, इनको एक पूरे सूबे झारखंड से एक अहम जिम्मेदारी मिली, क्या कहेंगे? शुक्रिया गुज़ार हैं हम इदारे शरिया के और इदारे शरिया की पूरी टीम और मरकज़ी इदारे शरिया पटना के उन लोगों ने शहर हज़ारीबाग के को तरजीह दी और यहाँ से एक हमारा नुमाइंदा उन लोगों ने चुना और हम उसके लिए शुक्र अदा करते हैं। और बड़ी खुशी की बात है शहर हज़ारीबाग वालों के लिए
اور میں دیکھ رہا ہوں کہ ادارے شریعہ کی پوری نظر شہر ہزاری باغ پر ہے یہاں کے فلاح و بہبود کے تعلق سے، کیونکہ یہاں پہ ان لوگوں نے دارالقضاء قائم کیا، اور دارالقضاء میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ چیف قاضی حضرت علامہ مفتی عبدالجلیل سعدی صاحب ہیں، حضرت نائب قاضی مفتی محب صاحب ہیں، حضرت مفتی امیر الاسلام صاحب، یہ سب نائب قاضی ہیں۔ 400 سے زائد مقدمات یہاں پہ آ چکے ہیں، 150 مقدمات یہاں پہ اب تک حل ہو چکے ہیں، باقی سب لائن میں کچھ کو تاریخیں دی گئی ہے، کچھ لوگوں کو نوٹس کی گئی ہے۔ تو اس تعلق سے ادارے شریعہ کمیٹی ہزاری باغ دارالقضاء کو بھی دیکھ رہی ہے۔ جب سے ادارے شریعہ کمیٹی بنی ہے تو ہم لوگ بھی یہاں پہ نظر رکھے ہوئے ہیں اس کے فلاح و بہبود کے لیے اور معاشرے کے لیے، سماج کے لیے۔ ایک بات بتائیے، جیسے دارالقضاء الگ ہے، ادارے شریعہ الگ ہے، دونوں ایک ہی ہے؟ سب ادارے شریعہ کی ونگز ہیں، ادارے شریعہ کی کئی ونگز ہیں، ادارے شریعہ کے ماتحت کئی شعبے ہیں، ان کے شعبہ جات ہیں، اسی میں دارالقضاء بھی ہے؟ جی، اسی میں دارالقضاء بھی ہے۔ تو جب سے دارالقضاء یہاں پہ قائم ہوا تب سے کی میں بات کر رہا ہوں۔ اب ادارے شریعہ کمیٹی ابھی نئے سرے سے گٹھن ہوئی، تو جب سے کمیٹی گٹھن ہوئی، جب سے کمیٹی بنی ہے، تب سے ہم لوگ متحرک ہیں اور کام کر رہے ہیں، سماجی کام بھی کر رہے ہیں، مسلکی کام، فلاح و بہبود کا کام، سب کام ہم لوگ کر رہے ہیں۔ اور ہم لوگ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ قاضی صاحب لوگ بہت بیزی رہتے ہیں، ان کے اوپر بہت سارے بوجھ ہیں، جج ہیں تو ممکن ہے کہ ذمہ داری بڑی ہوئی ہے۔ تو ہم لوگ اپنے طرف سے سوچیں انشاءاللہ العزیز آنے والے وقت میں جب ہماری کمیٹی مضبوط ہوتی ہے تو ہم یہاں کے مفتیان کے لیے کچھ مہینہ وظیفہ بھی ہم لوگ طے کریں گے انشاءاللہ۔ اور ہم لوگوں کا دورہ جو چالو ہے گاؤں گاؤں، وہ دورہ بھی ہم لوگوں کا چالو ہے ابھی انشاءاللہ العزیز۔ اتوار کے روز ایک بڑی میٹنگ ہم لوگوں کی پدما پنچایت میں ہے، جو کئی گاؤں کے لوگ جمع ہوں گے انشاءاللہ۔ تاریخیں وہاں سے مل رہی ہے، کنفرم نہیں ہو پایا ہے، اگر کنفرم ہو جائے گا تو میں آپ کو بتا دیتا، لیکن سنڈے کی بات ہو رہی ہے انشاءاللہ العزیز۔ تو ہم لوگ نشہ مکتی پر کام کر رہے ہیں، لڑکیوں کے ارتداد کا معاملہ اس پر کام کر رہے ہیں، سماج کو سدھارنے کا کام کر رہے ہیں، ڈی جے باجا پٹاخہ جو شادیوں میں فضول خرچی کرتے اس پر کام کر رہے ہیں۔ ادارے شریعہ کا ہی ایک ونگ تحریک بیداری ہے، جس کے بینر تلے بہت بڑا پروگرام ہوا تھا شہر ہزاری باغ میں، اس کا اثر آج بھی ہے۔ تو انشاءاللہ العزیز ہم لوگ لگے ہوئے کام کریں گے، کمیٹی کا وستار بھی ہوگا، کچھ لوگ بڑھائے جائیں گے، جیسے ذمہ داریاں بڑھ رہی ہیں۔ جی، کام بہت زیادہ ہے، لوگ ہم لوگ کم ہے تو لوگ اس میں جڑیں گے، اور ہم لوگ جوڑ بھی رہے ہیں انشاءاللہ، بہت جلد اس کا مؤثر فائدہ ہوگا۔ دارالقضاء کے تحفظ کے حوالے سے ٹھیک ہے، ایک کمیٹی اور بنائی جائے گی دارالقضاء کا محافظ کمیٹی انشاءاللہ العزیز، بہت جلد بنے گی انشاءاللہ۔ کتنے علماء کرام اور جڑیں گے اس میں؟ جڑیں گے نہیں، سارے جو جڑے ہوئے جو ہیں، جتنے علماء ہیں سب ادارے شریعہ کے ہیں۔ ادارے شریعہ ایک مسلکی پلیٹ فارم ہے، جتنے بھی ہمارے علماء ہیں، ذمہ داریاں بڑھ رہی ہیں تو لوگ اور بڑھیں گے، ذمہ داریاں کو تھوڑا سا الگ الگ۔ ہاں، تو جن کو دیکھا جائے گا جو ایکٹیو ہیں، جن کے اندر جذبہ زیادہ ہے، ان کو زیادہ دیا جائے گا، دھیان دیا جائے گا، اور ان کو پھر ہم لوگ لائیں گے۔ محمد اقبال دانش، ادارے شریعہ ضلع کمیٹی ہزاری باغ کا میں سیکریٹری ہوں۔ آج مسائق علماء بورڈ کے آج جھارکھنڈ کے وائس سے چیئرمین بنے ہیں سید کامران صاحب، تو اسی سلسلے میں آج اعزازی پروگرام تھا آج یہاں دارالقضاء میں، ان کو کافی سمانت بھی کیا گیا۔ کیا کچھ کہیں گے آگے کی ان کی ذمہ داریاں اور خاص کر کے ادارے شریعہ کے لیے؟ سب سے پہلے میں ادارے شریعہ ہزاری باغ کی پوری ٹیم کی طرف سے پیر طریقت حضرت علامہ سید کامران حسیب صاحب کو اس عہدے کے لیے ہم لوگ مبارکباد پیش کرتے ہیں، اور ان کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو اور مزید عروج عطا فرمائے۔ ادارے شریعہ کی پوری ٹیم، اکثر لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، اور دارالقضاء میں آپ بیٹھے ہیں، تو ادارے شریعہ دارالقضاء کے جتنے ذمہ داران حضرات ہیں سب یہاں تشریف رکھے ہوئے ہیں۔ سارے لوگوں نے اپنے طریقے سے مبارکبادی پیش کی ہے، اور سب لوگوں نے اپنی دعاؤں سے نوازا ہے۔ اور دارالقضاء کا حوالہ سے ہاں، اب 2021 میں دارالقضاء ادارے شریعہ ہزاری باغ کا قیام عمل میں آیا ہے۔ تب سے لے کر آج تک رجسٹر میں جو ہم دیکھ پا رہے ہیں کہ 335 مقدمات درج ہوئے ہیں۔ 335 میں تقریباً 250 ایسے مقدمات ہیں جس مقدمات کے فیصلے الحمدللہ ہو چکے ہیں، اور بہت کم وقت میں ہم ہزاری باغ کے مسلمانوں سے اور ہندوستان کے سارے مسلمانوں سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ اپنے شرعی مسائل جیسے طلاق،
خلا، نکاح، وراثت، یہ جو شرعی مسائل ہیں اس کے حل کے لیے آپ دارالقضاء ہی سے رابطہ کریں. کورٹ کچہری میں جا کر نہ اپنا وقت برباد کریں، نہ آپ اپنا پیسہ برباد کریں. یہ پیغام ہے. میرا نام محب رضا فیضی، وائس قاضی ضلع ہزاری باغ، ناظم اعلیٰ جامعہ گلشن تاج الشریعہ ہزاری باغ.